السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج پھر پہلی بار آپ کے دیار میں حاضر ہوا ہوں. لاک ڈاؤن جیسے حکمرانوں کی انلاک پاش پاش گائڈ لائن آئی, اسی کے جشن میں آپ سب کے سامنے میں آج بہت ہی خوبصورت بہت ہی پیاری غزل پیش کرتا ہوں. پہلے اپنے شعر سفر شاعر کا آغاز ان چار مصر سے کرتا ہوں, پڑھتا ہوں, سنیے گا. مدر میں اپنی نیند غزلوں سے, میں اپنی گیت غزلوں سے اسے پیغام کرتا ہوں. میں اپنی گیت غزلوں سے اسے پیغام کرتا ہوں. اسی کی دی ہوئی دولت اسی کے نام کرتا ہوں. اسی کی دی ہوئی دولت اسی کے نام کرتا ہوں. ہوا کا کام ہے چلنا, دیے کا کام ہے جلنا, ہوا کا کام ہے چلنا, دیے کا کام ہے جلنا. وہ اپنا کام کرتی ہے, میں اپنا کام کرتا ہوں. وہ اپنا کام کرتی ہے, میں اپنا کام کرتا ہوں. یہاں میں پوری مکمل غزل حاضر کرتا ہوں آپ سب کے دیار میں, سنیے گا. اور اچھا نہیں تو اپنے دوست لا جائیے گا. درد بن کر جگر میں چھپا کون ہے, درد بن کر جگر میں چھپا کون ہے, درد بن کر جگر میں چھپا کون ہے. مجھ میں رہ گئے, مجھ میں رہ گئے, مجھ میں رہ گئے, چیختا کون ہے. درد بن کر جگر میں چھپا کون ہے, درد بن کر جگر میں چھپا کون ہے. درد بن ایک طرف دل اور ایک طرف آئینہ, ایک طرف دل ہے ایک طرف آئینہ, ایک طرف دل ہے ایک طرف آئینہ. دیکھنا ہے مجھے, دیکھنا ہے مجھے, دیکھنا ہے مجھے, ٹوٹتا کون ہے. درد بن کر جگر میں چھپا کون ہے, درد بن کر جگر میں چھپا کون ہے, درد بن کر جگر میں چھپا کون ہے. اور اس غزل کا تیسرا شعر حاضر کرتا ہوں, سنیے گا. تم مجھے بھول جاؤ او یہ ممکن نہیں, تم مجھے بھول جاؤ او یہ ممکن نہیں, تم مجھے بھول جاؤ ممکن نہیں, تم مجھے بھول جاؤ او یہ ممکن نہیں. تم تو میری طرح, تم تو میری طرح, تم تو میری طرح چاہتا کون ہے. درد بن کر جگر میں چھپا کون ہے, درد بن کر جگر میں چھپا کون ہے. جب تجھے میں اپنا پسند لیا, جب تجھے دل میں اپنا بسا لیا, جب تجھے دل میں اپنا بسا لیا, جب تجھے دل میں اپنا بسا لیا, جب تجھے دل
şiir hazır kırta hoon sun yiyega. Şiir kehne ke majboor kerta hai jo şiir kehne ke majboor kerta hai jo şiir kehne मेरी
خوشبو سنبھال کے رکھنا دل پہ قابو سنبھال کے رکھنا دل پہ قابو سنبھال کے میری آنسو سنبھال کے